तेरे है मारा बाबा है जब मुझे आपके खातिरने है मारा बाबा है जब मुझे आपके खातिरने है मारा السلام علیکم یا ایها الملک اے میرے مظلوم مولا آپ پر میرا سلام ہو میرا سلام ہو علمارو میرا سلام ہو مقبول مولا حسین پر جن کی مقام اپنے بابا کے لاش پہ اپنے بابا کے قاتل سے لینے کی اجازت مانگتی رہی علمارو میرا سلام ہو اس مظلوم پر جسے لاش پہ لاواری سمجھ کے تماچے مارے گئے علمارو علمارو طالبان یہ آنسو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے عزاداروں میری شہزادی جب بکل میں اپنے بابا حسین کے پاس آئی نا عزاداروں جب میری بابا اپنے بابا کے قاتل سے دو آنسو بہانے کی عزاداروں جواب میں اس ملعون شمر نے میری شہزادی کے چہرے پہ پہلا تماچا مارا سے صدا آئی اے میرے مولا حسین کاش مجھے لڑنے کی اجازت مل جاتی میری سکینہ شمر کے تماچے نہ پاتی اجرکم اللہ جناب سید آپ کا یہ پرسہ یہ آنسو یہ ماتم اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے عزادارو اگر چند لمحے صبر ہو تو ایک روایت سن دے جاؤ عزادارو ایک روایت سنا دو عزادارو راوی کہتا ہے میرے مولا حسین کربلا سے شام تک صرف دو بار اپنی آنکھیں بند عزادارو پہلی بار جب قافلہ جناب زینب شام کے بازار میں داخل ہوا عزادارو میرے مولا حسین دیکھ نہ پائے جناب زینب نے صدا دی بھیا حسین میں علی کی بیٹی ہوں یہ شرابیوں کا مجوا ہے بس عزادارو دوسری بار تک جب میرے پاگمان سجاد اپنے کڑیوں والے ہاتھوں پہ اپنے مظلوم بابا کا سر اٹھائے زندان میں سکینہ کے پاس آئے عزادارو جناب سکینہ کبھی اس دیوار سے ٹکراتی کبھی اس دیوار سے بی بی رو رو کے کہتی مجھے اپنے بابا کے سر کی خوشبو آ رہی ہے بس عزادارو مختصر کرتا ہوں عزادارو میری شہزادی نے اپنے ننے ننے ہاتھوں سے اپنے بابا کا سر اپنی گود میں رکھا عزادارو بی بی نے جو پہلا مصیبت پہلا عیب سنایا عزادارو سن کے فرصہ دے گا اجرکم اللہ اللہ اکبر عزاداروں امام حسین بس میری شہزادی نے اپنے بابا کے سر کا پہلا بوسا لیا عزاداروں تاریخ میں لکھا ہے میرے مولا حسین نے
زخمی نقصانوں کا بوسہ لیا، شہزادی نے اپنے بابا کے زخمی ہونٹوں کا بوسہ لیا، ادادار میرے مولا حسین نے اپنی نگاہ اپنی بیٹی کے زخمی کانوں کی طرف ڈالی، ادادار میرے مولا نے پوچھا اے میری سکینہ تمہارے کانوں سے لہو کیوں روا ہے، ادادار شہزادی نے جو جنت دیا وہ سن کے غصہ دیا اللہ. ادادارو ایک عجیب سوال کیا میرے مولا حسین نے اپنی معصوما سے، ادادارو میرے مالک نے اپنی شہزادی کے زخمی ہونٹوں کی، ادادارو میرے مولا نے پوچھا سکینہ کیا میرے نانا کی امت نے تمہیں سے شام تک پانی نہ دیا، ادادارو سننا میری شہزادی نے کیا جواب دیا، ہمارا بابا ہے۔